اس میں صاحب نصار نے ترکی کے صدر رجب طیب اردوان سے قونیہ میں ملاقات کی ہے اور چیف جسٹس نے پاک ترک عوام کے خصوصی تعلقات پر اظہار خیال بھی کیا ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے بھی پاکستانی عوام سے متعلق اچھے جذبات کا اظہار کیا ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں، ترک صدر سے ملاقات ہوئی ہے چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار کی اور پاکستانی عوام سے متعلق اچھے جذبات کا اظہار کیا گیا ہے ترکی کے صدر طیب اردوان کی جانب سے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں امجد بھٹی، اس حوالے سے ہمیں مزید تفصیلات بتائیں گے۔ امجد بھٹی، آگاہ کیجئے گا، اس ملاقات کا احوال کیا رہا؟ جی بالکل، چیف جسٹس میاں ثاقب نثار جو کہ ان دنوں ترکی کے سرکاری دورے پر ہیں، چیف جسٹس کی ترکی کے صدر طیب اردوغان سے ملاقات ہوئی ہے۔ یہ ملاقات ترکی کے شہر قونیہ میں ہوئی ہے۔ چیف جسٹس نے پاکستان اور ترکی کے عوام کے درمیان دوستی اور محبت کے رشتے کا اعادہ کیا، جبکہ ترک صدر نے بھی پاکستان کے لیے خلوص اور محبت کا اظہار کیا ہے۔ ترک صدر نے چیف جسٹس کو مولانا روم کے شہر میں خوش آمدید کہا، اور جبکہ چیف جسٹس نے اس موقع پر مولانا روم کے شہر میں کی جو ایک روحانی محفل ہوتی ہے ان کے مزار پر شب عروس، اس میں بھی شرکت کی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ امجد بھٹی ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔